ಸಪ ಕ್ರಿಯೆ ಜಿಥೆ ಪಡಿಯೇ ಮಹಫಲ ಸಜದೀ ਸੁਲਤਾਨ ਅਹਿਮਦ ਚਿਸ਼ਤੀ ਕੋਲ ਵੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ
مولا تیرے نیک بندے دی بارگاہ چا جانا مولا اس سے وسیلے نال یعنی انہاں دے توسل نال تیری بارگاہ دے اندر دعا کرنے مولا جتنے بھی حاضرین اس مقدس تقریب وچ شریک ہوئے نے یا اللہ تیرے محبوب بندے دے قدماں وچ کھڑے ہو کے تیرے کول یا اللہ دلی نیک خواہشات دی دعا مانگ رہے ہیں مولا آمین آمین یا اللہ مشکل آسان فرما آمین بیمار ہے اپنے اپنا خاص فضل کرم فرما جنہیں جنہیں سنگیاں جامع مسجد تعمیر کے اندر دسکا دی تعمیر کے اندر انتظام انسان چلانے واسطے یا اللہ جنہیں اسے پاک دی اس مقدس تقریب کو یا اللہ با رونق با مقصد بنانے واسطے یا اللہ لنگر دا اہتمام کیتا ہے یا اللہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں مولا اپنی محنت کر رہے ہیں مشقت کر رہے ہیں تیری رضا واسطے تاکہ تو راضی ہو جائیں تیرے ہم تیری مخلوق راضی ہو جائے مولا جڑے جڑے ڈیوٹیاں دے رہے ہیں جڑے جڑے عملی طور پہ شریک نے اس سے بات تقریب کے اندر یا اللہ سب دیاں نیک مراد آمین سب کو اس طرح سب عطا فرما آئندہ سال بھی یا اللہ تیرے نیک بندے جڑے اس اس سے بات دو کے آن تیرے نیک بندے دے یا اللہ اس لمحے وسات دے آن سب کی خدمت سن اپنی حد توفیق دے عطا فرما سعادت عطا فرما توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے محبوب دے صدقہ آئندہ آنے والے دن نشست تے بھی یا اللہ برکت عطا فرما مشکل آسان فرما ساڈے ملک دی خیر فرما یا اللہ اے سارے ملک میں استقامت نصیب فرما یا اللہ دن دو میں راج کی ترقی عطا فرما دشمن کی نظر بد کچھ محفوظ یا اللہ پاک آدمی نو یا اللہ مضبوط بنا میرے مولا موجودہ حکومت نو یا اللہ عوام دا خیر خواہ بنا نیک ہدایت عطا فرما لوکاں دی مشکل آسان کر عطا فرما نیک صالح جرات مند دیانت دار کی عطا فرما اس ملک دے اللہ دے رسول دا نظام نافذ کرنے والی کی عطا فرما یا اللہ نظام مصطفیٰ عملی طور تے یا اللہ نافذ کرنے دی ہمت توفیق عطا فرما آمین اس دے واسطے عملی جدوجہد کرنے دی توفیق عطا فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں کر حل شاہ مشکل کشا کے واسطے گناہ رد شہید کربلا کے واسطے یا رسول اللہ حضور حالنا یا حبیب اللہ اسماء کالنا اننا فی بحر امن نورکن وزادینا سہیلنا سہرنا تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں مریض گناہ شفا یا الہی جب تک یہ جسم جان رہے تجھ پہ شہدا اور تیرے محبوب پہ قربان رہے چل رہے یا نہ رہے یہ دعا ہے ابھی رضا سلامت ہم سب کے ایمان ہے سب اللہ خدا نبی بھی محمد والی و صحابہ